अपनी ज़ात से इश्क है सच्चा, अपनी ज़ात से इश्क है सच्चा, बाकी सब हैं अफसाने। खलील जिब्रान ने ये कहा था कि अगर तुम अपने आप को पहचान लो तो तुम खुदा को पहचान लोगे। तो लोग अपने आप पर भी रिसर्च करते हैं अपनी ज़ात को जानने के लिए, लेकिन उन्हें ये नहीं मालूम होता है कि ये ज़ात का सर्च, अपनी ज़ात को समझना उन्हें कहाँ से कहाँ पहुँचा देगा। खुद आगाही ज़रूरी है, यानी खुद को जानना बहुत ज़रूरी है और अपने ज़ात पर काम करना। अगर आप अपने ज़ात पर काम करेंगे तो आपकी एक नुमाया शख्सियत मुआशरे में उभर कर सामने आएगी। एक अदाकार हैं, नौजवान, एंग्री यंग मैन, वो अपनी ज़ात पर रिसर्च कर चुके हैं। क्योंकि ये अदाकार हैं तो इनका काम कैसा है, तो जिनके आगे काम पेश किया जाता है, जो इनके ड्रामे देखते हैं, उनसे बेहतरीन फ़ैसला कोई नहीं कर सकता कि इनका काम कैसा है। इनके बारे में जान लीजिए कि ये क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं और कैसे ख्यालात रखते हैं। वो शख्सियत जिसके काम के अलावा उनका किरदार, उनके तौर तरीक़े लोगों के सामने आ जाए और वो पसंद किए जाएं, तो वो कामयाब लोग, कामयाब शख्सियत होते हैं। तो अफ़ान वहीद हैं जिन्होंने अपनी ज़ात पर रिसर्च की। क्यों की? इसलिए कि उन्हें गुस्सा बहुत आता था। वो अपने आप को समझने लगे और फिर वही कि ख़ुद को समझते समझते वो सब कुछ समझ गए। ये इनकी ज़ाती ज़िंदगी का एक पहलू है। जब किसी शख्सियत से बातचीत होती है तो उसके बारे में जो बातें सामने आती हैं, तो वो उनके जो फॉलोअर्स हैं, जो उन्हें पसंद करते हैं, उनके लिए बहुत हैरान कुन भी होती है कि हम तो इसे समझते थे कि ये एक ढोंगी है, ड्रामा रचा रहा है, एक किरदार अदा कर रहा है, लेकिन नहीं, देखो ये कैसी सोच रखता है। और फिर उसके बारे में जब मालूमात आती हैं तो ज़रूरी है कि उसे लोगों तक पहुंचा दी जाए और लोग अपने आप को भी समझने की कोशिश करें। और जो अपने आप को समझ लेता है वो फिर आसपास के लोगों को समझकर फिर अपनी असल हकीकत को भी जान लेता है कि वो कौन है, क्या है और क्यों है, दुनिया में उसके आने का मकसद क्या है। तो अफ़ान वहीद गो के शफीक और नर्म मिजाज शख्सियत के तौर पर जाने जाते हैं, लेकिन उनके अंदर एक गुस्सा है। ये उनका ख़ुद का कहना है। उनका अंदाज़े गुफ्तगू बहुत खूबसूरत है। वो शायरी से भी बहुत दिलचस्पी रखते हैं और जब भी बातचीत करते हैं किसी से तो कोई ना कोई शेर ज़रूर वो सुना देते हैं गुफ्तगू के दौरान। उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि वो बहुत अरसे तक अपने गुस्से के बारे में सोचते रहे, क्योंकि ये इनका सबसे बड़ा मसला था, इनकी ज़ात का मसला। इसलिए कि अगर आपके अंदर गुस्सा है और आप हर किसी को झाड़ के गुस्से से बात कर रहे हैं, मुखातिब कर रहे हैं, तो इसे अच्छा नहीं समझा जाता और लोग आपके बारे में अच्छी राय नहीं रखते। तो इन्होंने ख़ुद को बेहतरीन शख्सियत बनाने के लिए बाकायदा अपने ऊपर तहक़ीक़ की कि मैं किस तरह एक पुरसुकून इंसान बन सकता हूँ। और फिर ये हुआ कि उन्हें कामयाबी हुई और वो एक पुरसुकून इंसान बन गए। लेकिन फिर भी उनका कहना है कि बाज़ औक़ात मैं शदीद गुस्से में आ जाता हूँ। यही आदमी की सबसे बड़ी कामयाबी है कि वो अपने मिजाज पर काबू रखे। अफ़ान का कहना है कि उन्होंने सिर्फ इस बात पे तहक़ीक़ की कि इनकी ज़ात में, इनके अंदर इतना गुस्सा क्यों है, वो फ़ौरन तैश में क्यों आ जाते हैं, लेकिन इस एक नुक्ते पर सोच के, समझ के, रिसर्च करके इन्होंने बहुत कुछ समझ लिया। और इनका कहना है कि गुस्सा सिर्फ मिजाज का मसला नहीं है, बल्कि इसके पीछे मौरूसी अवामिल होते हैं। इर्द गिर्द का माहौल भी बड़ी हद तक ज़िम्मेदार होता है। अच्छा, मौरूसी अवामिल की जो बात आई है, बात याद आ गई कि जब मैं एक दफ़ा चेकअप के लिए डॉक्टर के पास गई तो मेरा ब्लड प्रेशर बहुत हाई था। तो डॉक्टर ने कहा कि आपका बीपी इतना ज़्यादा हाई क्यों है? तो मैंने कहा गुस्सा तो हमारे अंदर है, गुस्सा मेरे वालिद के अंदर बहुत था, तो मेरे अंदर भी है। तो उन्होंने कहा इस तरह की बात नहीं कीजिएगा, आइंदा ऐसा नहीं होता। वो इस बात को तस्लीम नहीं करते थे। उस डॉक्टर का ये कहना था, बहुत बेहतरीन डॉक्टर थे वो, उनका ये कहना था कि ये जो हमारे इर्द गिर्द का माहौल है ये हमें गुस्सा दिलाता है
اور ماحول کو بہتر بنانا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کا ماحول بہتر ہے، آپ کے آس پاس کے لوگ بہتر ہیں، تو پھر آپ کو کس بات پہ غصہ آئے گا؟ ظاہر ہے اگر کہیں گندگی ہے، آپ صفائی پسند ہے، تو اس گندگی کو، اس بے ترتیبی کو دیکھ کر آپ کو غصہ آئے گا۔ یا پھر یہ ہوتا ہے کہ کہیں اور کا غصہ، کسی اور کے مزاج میں غصہ ہے اور اس نے آپ کے اوپر غصہ اتارا، تو پھر آپ اسے کسی اور پر اتار دیتے ہیں۔ اس شخص نے، یہ نوجوان جو اداکار ہے، اس نے اپنے آپ کو بہت سمجھا، پوری تحقیق کی، اور بقول ان کے، جیسا پہلے بتایا، کہ انہوں نے بہت کچھ اس سے سیکھا۔ تو ہم جب کسی سے گفتگو بھی کرتے ہیں، اگر وہ شخص اس قابل ہے تو اس سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے۔ اور عفان وحید نے تو باقاعدہ اس حوالے سے ریسرچ کی، اور ان کا کہنا ہے کہ غصے سے نمٹنے کے لیے، یعنی اپنے مزاج سے، اگر آپ کا مزاج خراب ہے تو اس سے نمٹنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اچھا، غصہ کے علاوہ یہ بھی ہے کہ بعض لوگ بہت بدتمیز ہوتے ہیں اور بدتمیزی سے بات کرتے ہیں ہر کسی سے۔ اور اب دیکھ لیجیے گا، عملی زندگی میں کام کر کے اگر آپ کہیں جا رہے ہوں، کوئی مزدور ہے، کوئی دکاندار ہے، کوئی چوکیدار ہے، کوئی ذمہ دار ہے، اگر آپ اس سے خیر خیریت پوچھ لیں، اسے ہیلو ہائے کہہ دیں، سلام کر دیں، تو ایک دم سے اس کا رویہ چینج ہو جاتا ہے آپ کے ساتھ، اور وہ کہتا ہے کتنا اچھا آدمی ہے۔ یہ پہلا تاثر ہوتا ہے اپنے آپ کو بہترین دوسروں کے سامنے ثابت کرنے کے لیے، اور دوسروں کے مزاج کے غصے کو یا تلخی کو ختم کرنے کے لیے۔ تو انہوں نے خود کو بہتر بنانے کی بہت کوشش کی، اپنے غصے کو ختم کیا، اور باقاعدہ اس حوالے سے ریسرچ کیا۔ عفان کا کہنا ہے کہ ذہنی سکون آپ کو کیسے حاصل ہو سکتا ہے، اس کی کچھ ٹیکنیکس ہیں، اسے سیکھنا پڑتا ہے، اور پھر خود کو قابو میں رکھنے کے لیے بہت سی مثبت باتوں پر توجہ رکھنا ہوتا ہے۔ وہی بات ہوئی کہ ایک آدمی اگر غصہ کہیں اور سے کسی اور کا لے کے آ جاتا ہے، کسی اور نے اسے ڈانٹا ہو، فرض کریں آفس میں اگر باس نے ڈانٹ دیا ہو، تو گھر آتے آتے پھر راستے میں ٹریفک کے مسائل اور بہت سے مسائل ہوتے ہیں، پھر گھر میں آ کے وہ وہی غصہ بچوں پر، بیوی پر، جو بھی گھر میں لوگ ہیں ان پہ اتار دیتا ہے، اور عموماً وہ بے خیالی میں کرتا ہے۔ لیکن پھر بھی یہ ایک کمزوری کی علامت ہے، کمزور شخصیت کی علامت ہے، اس پہ قابو پانا بہت ضروری ہے، اور یہی وہ پوائنٹ ہے جس پر عفان وحید نے کام کیا۔ بہت بڑی بات ہے کہ ایک اداکار کے حوالے سے اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی کہ اپنے ذات کو سمجھیں، اپنے مزاج کو بہترین بنائیں، اور اپنے غصے پر یا بد مزاجی پر یا تلخی پر قابو پائیں، اور اس کے لیے کچھ ٹیکنیکس سیکھیں۔ لوگ تحقیق کرتے ہیں، ریسرچ کرتے ہیں اپنے ٹاپک پر، انہوں نے اپنی ذات کو اپنا ٹاپک بنایا اور اس پہ کام کیا، اور اپنے اندر مثبت تبدیلیاں پیدا کی۔ ان کا کہنا ہے کہ جب یہ ارلی ایج میں تھے تو انہوں نے غیر ضروری طور پر شدید رد عمل دکھایا، یعنی کہ فوراً وہ کسی بات کی حمایت میں یا مخالفت میں آ جاتے تھے، اور ایک طرح سے وہ ان کے غصے کا اظہار ہی تھا جو ان کے اندر موجود تھا۔ پھر انہوں نے اپنی ذات پر کام کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ غصے کے کئی وجوہات ہوتے ہیں، پیشہ ورانہ بھی ہوتے ہیں، کہیں ناکامی بھی ہوتی ہے، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے آدمی کسی کام کے لیے نکلے وہ ایسا نہ ہو۔ ایک عام سی مثال لے لیجئے کہ اگر صبح آپ دودھ لینے جائیں اور پتہ چلے کہ کل تو دودھ کی کوئی اور قیمت تھی، آج کچھ اور ہے، کچھ زیادہ ہے، تو اس بات پہ بھی اچانک آدمی طیش میں آ جاتا ہے جب اسے دکاندار کہتا ہے نہیں یہی قیمت ہے اور دو۔ تو یہ وہ کمزوریاں ہیں جن پر قابو پانا بہت ضروری ہے۔ کوئی یوں ہی تو کسی کو غصے کا اظہار کر کے یا تلخی سے بات کر کے اپنی بات منوانا نہیں چاہتا، کوئی نہ کوئی مسائل کی جڑ ہوتی ہے۔ اور ان کا کہنا ہے عفان وحید کا کہ میں نے اپنے ذات کو اسی طرح قابو میں کیا۔ کوئی ایسا لمحہ ہوتا ہے جہاں غصے کی بات ہوتی ہے، جہاں بات کو مانا نہیں جاتا ہے، جہاں مشکل مرحلہ ہوتا ہے، تو میں اپنے جذبات پر قابو رکھتا ہوں۔ اور کوئی جو شخص اپنے جذبات کو فوری طور پر قابو میں رکھ لے، مثلاً جہاں لوگ ناچ رہے ہوں، رقص کر رہے ہوں، وہاں فوراً ہی وہ اپنا رد عمل ظاہر نہ کرے اور اپنے جذبات کو قابو میں رکھے، اور سمجھے جیسے کہ کہیں لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے اور فوراً اس میں کود گئے، فوراً غصے میں آ گئے۔ یہ ہے ذات کی کمزوری۔ یہ جو لوگ ہوتے ہیں طیش میں آ جاتے ہیں، تلخی سے بات کرتے ہیں، یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جن کو اپنی ذات پہ قابو نہیں ہوتا، جو اپنے آپ کو ہی نہیں جانتے، سمجھتے ہی نہیں کچھ، تو ان کو دوسروں کی کیا سمجھ ہوگی۔ اپنے آپ کو سمجھیے، جو میں نے شعر پہلے پڑھا، اپنی ذات سے عشق ہے سچا، باقی سب ہے افسانے۔ علامہ اقبال نے بھی کہا تھا، تو اگر میرا نہ بنتا ہے نہ بن، اپنا تو بن۔